वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पढ़ी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बादशाह था और उसका एक मुसाहिब था। बादशाह उसके ऊपर जो है बहुत ही मेहरबान था और उससे एक नारा लगवाता था। बादशाह सुबह और शाम जो है उससे नारे लगवाता कि ज़रा वो नारा लगाओ, तो वो कहता कि तुम बुराई का बदला अच्छाई के साथ दो, बुरे के लिए उसकी बुराई ही काफ़ी है। तुम बुराई का बदला अच्छाई के साथ दो, बुरे के लिए उसकी बुराई ही काफ़ी है। तुम बुराई का बदला अच्छाई के साथ दो, बुरे के लिए उसकी बुराई ही काफ़ी है। और बादशाह बड़ा खुश होता। तो जब बादशाह खुश होता तो ज़ाहिर बात है दूसरे मसाहिब जो वज़ीर मशीर थे, मसाहिब उनके, वो नाराज़ होते थे कि ये बादशाह की खुशनुदी हासिल कर जाता है और बादशाह के दिमाग पे छाया हुआ है, तो अब इसे किसी ना किसी तरीके से जो है ना बादशाह की बारगाह से नीचे करवाना है, नफ़रत दिलवानी है बादशाह को इससे। तो जब दरबार बर्खास्त हुआ दोपहर को, तो एक मसाहिब जो है वज़ीर जो था, उसने दौड़ते हुए उसको जो है मुलाकात की उस बंदे से जो नारा लगाता था। अब उसको वो कहता है, ए बंदे, आज तुम्हारी दावत मेरे घर में है। आज दोपहर का खाना जो है वो मेरे घर में है, आपने मेरे साथ खाना तनावल करना है। तो उस बंदे ने हामी भर ली और उसके साथ वज़ीर के घर में चला गया। अब वज़ीर ने खाना पकवाया और बावर्ची से कहा कि तुम लहसुन का, थोम का ज़्यादा इस्तेमाल करना खाने में। लहसुन, थोम वगैरह जो है वो ज़्यादा डालना लहसुन को, ताकि इसकी स्मेल खाने में हो जाए। तो उसने उसके कहने के मुताबिक उसका जो है खाने में ज़्यादा इस्तेमाल किया। अब जब वो खाने के लिए वज़ीर के साथ बैठा तो अब उसने खाना खाया तो जो है अब उसके मुंह में स्मेल आ रही थी। तो इससे पहले जो वज़ीर जो है उसे अपने घर में लेके गया तो उसने बादशाह के साथ चुगली खाई थी और पी प्लान काम किया था ये थोम वाला, लहसुन वाला, कि बादशाह ये बंदा कहता है कि बादशाह के मुंह से बदबू आती है। तो देखना जब ये वापस आएगा, दरबार लगेगा, तो ये वापस आएगा, तुमसे बात करेगा तो अपने मुंह पे हाथ रख लेगा। अब उसने प्लानिंग के साथ उसकी दावत की और उसकी दावत करने के साथ उसने जो है लहसुन की मिकदार जो है वो ज़्यादा कर दी। अब लहसुन खाने से उसके मुंह में बदबू आ रही थी। तो जब दरबार लगा तो वो बादशाह ने जो है वो सुन रखा था कि ये कहता है कि बादशाह के मुंह से बदबू आती है। तो बादशाह को अब चैन नहीं आ रहा था, उसने उसे अपने पास बुलाया और कहने लगा ज़रा नारा लगाना। उसने नारा लगाया तो बादशाह ने कहा इधर आ, मेरी बात सुन। जब वो बात सुनने के लिए उसने मुंह आगे किया तो अब उसके मुंह से बदबू आ रही थी लहसुन की। अब उसने ऐसे जो है उस अपने मुंह पे हाथ रख के बादशाह के साथ बात की तो बादशाह को खुटक गई बात कि वाकई ये कहता है कि बादशाह के मुंह में बदबू आती। बादशाह की आदत थी जब वो किसी को इनाम व इकराम देता था तो अपने गवर्नर के पास भेजता था। जब किसी को इनाम व इकराम देना चाहता था तो अपने गवर्नर के पास भेजता था और जब किसी को सज़ा देता था तो डायरेक्ट देता था।
اگر کسی کو مرواتا تھا، سزا دیتا تھا تو ڈائریکٹ دیتا تھا، لیکن اس دن اس نے بادشاہ نے اپنے خلاف عادت بات کر دی اور اس نے اس بندے کو خط لکھ کے تو کہا میرے فلانے گورنر کے پاس چلا جا۔ اب وہ بندہ ادھر جا رہا تھا تو وہ وزیر کو بات کھٹکی، میں نے تو اسے مروانے کی کوشش کی ہے، اب یہ بچ گیا اور بادشاہ اسے جگیرے دے دے گا یا انعام و اکرام دے گا یا سونا چاندی دے گا، مال و دولت دے گا، یہ کیا بن گیا؟ میری تو پلاننگ جو ہے وہ ساری کی ساری دری کی دری رہ گئی اور میں جو ہوں وہ تو ناکام ہو گیا کہ میری تو پلاننگ تھی کہ بادشاہ اس سے سزا دے گا، اور بادشاہ کی عادت تھی جب سزا دیتا تھا تو ڈائریکٹ دیتا تھا اور جب انعام و اکرام دیتا تھا تو اپنے گورنر کے ہاتھوں سے دلواتا تھا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ وہ بندہ بھی اس کے پیچھے چلا جاتا ہے، جو ہاتھ لے کے گورنر کے پاس جا رہا تھا نعرہ زنی کرنے والا، اس کے پیچھے چلا جاتا ہے اور جا کے اسے کہتا ہے تو کہاں اتنی دور جائے گا بھائی جان، تو چھوڑ، تو اپنے کام میں جا، اپنے گھر میں جا، یہ کام میں کر لیتا ہوں، بادشاہ کا یہ ہاتھ میں اس کو پہنچا دیتا ہوں گورنر کو۔ اب اسے یہ تھی کہ اس میں لکھا ہوگا اس کو انعام و اکرام دو، مالت دولت دو، جگیر دو۔ اب اس لیے وہ جو بندہ تھا تڑپ رہا تھا اور وہ ہاتھ لیا اس نے اور وہ گورنر کے پاس چلا گیا۔ جب گورنر کے پاس گیا تو گورنر نے خط دیکھا، کھولا تو پوچھا پتہ ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ تو وہ دڑک سے بولا ہاں مجھے پتہ ہے یہ لکھا ہوگا اس بندے کو جگیرے دے دو، اس بندے کو فلاں علاقہ دے دو، اس کو اتنا مال دے دو، اس کو یہ دے دو، مایا بدولت کے لیے یہ سارا کچھ لکھا ہوگا۔ تو اس نے کہا نہیں، اس میں لکھا ہوا ہے کہ اس بندے کو ذبح کرو اور اس کی کھال میں بھوسا بھروا کر مجھے واپس بھیج دو۔ تو وہ بندہ کہتا ہے اللہ دی قسم، خدا کی قسم، میں نہیں، وہ فلانا بندہ ہے، وہ فلانا بندہ ہے، میں اگر تم چاہتے ہو تصدیق کرنا تو بادشاہ کے پاس چلے جاؤ، میں تو نہیں ہوئی۔ اب کہتا ہے کہ ہاتھ تو لے کے آئے، اب جو مرضی ہو، ہم نے تو تمہیں ہی ذبح کرنا ہے۔ تو وہ قسمیں دینے لگ گیا، بادشاہ کے متعلق کہنے لگ گیا کہ اس کے پاس چلتے اسے تصدیق کروا لو۔ کہتے نہیں، ہمارے پاس حکم نامہ آ گیا، ہم نے بادشاہ کے حکم کے اوپر جو ہے تسلیم ہم کر دینا، ہم نے جو ہے تمہیں قتل کرنا ہے۔ اب اس نے ان سے قتل کر دیا۔ قتل کرنے کے بعد اس کی کھال میں بھوسا بھرا اور بھوسا بھر کے تو اب اگلا پروسیجر بادشاہ کے پاس آنا تھا۔ جیسے ہی صبح بادشاہ کا دربار لگا تو وہ بندہ پھر آ گیا اور کہنے لگا تم برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دو، برے کے لیے اس کی برائی ہی کافی ہے۔ تو بادشاہ کہتا ہے اے بندے، میں نے تو تجھے وہ گورنر کے پاس بھیجا تھا، وہ کیا بنا؟ تجھے تو ہاتھ دے کے گورنر کے پاس بھیجا تھا، تم گئے نہیں۔ اس نے کہا بادشاہ سلامت، میں جانے لگا تھا، لیکن فلانا وزیر جو ہے نا، اس نے کہا تو اتنی دور کہاں جائے گا، لا یہ رکا مجھے دے دے اور میں اس گورنر تک پہنچا دیتا ہوں۔ تو بادشاہ نے پوچھا تم نے یہ کہا تھا کہ بادشاہ کے منہ سے بدبو آتی؟ کہتا نہیں، میں نے یہ نہیں کہا تھا، بلکہ اس وزیر نے مجھے سالن میں لہسن زیادہ ڈال کر دیا، اس لیے میرے منہ سے بدبو آ رہی تھی اور میں نے آپ کو اذیت نہ ہو میرے منہ سے بدبو کی تو میں نے جو ہے نا آگے ہاتھ رکھ لیا تھا۔ تو بادشاہ نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ نعرہ لگاؤ۔ پھر اس نے لگایا کہ تم برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دو، برے کے لیے اس کی برائی کافی ہے۔ تم برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دو، برے کے لیے اس کی برائی کافی ہے۔ تم برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دو، برے کے لیے اس کی برائی کافی ہے۔ تو دیکھے جو اس کی برائی چاہ رہا تھا، جو حسد کر رہا تھا، جو بغض رکھ رہا تھا، جو کینہ کر رہا تھا، وہ خود ہی اس میں پھنس گیا اور مر گیا۔ اصل میں وہ اسے پھنسانا چاہتا تھا، لیکن حاسد جو ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو ہی جلاتا ہے کہ جب بندہ حسد کرتا ہے تو جیسے ہنڈیاں ہوتی وہ اپنے کنارے جلاتی ہے، اسی طرح جب بندہ حسد کرتا ہے تو اپنے آپ کو ہی جلاتا ہے اور کسی کا کوئی نقصان نہیں کرتا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حسد کی بیماری سے پناہ عطا فرمائے، آمین۔